मोमिन ज़ाहिद साहब, आपसे मैं पूछना चाहता हूँ, रफ़ी रज़ा कुरैशी साहब ने पिछली मरतबा फ़ोन किया और वो ये जानना चाहते थे कि वफ़ात हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात जो है वो क्या हज़रत मिर्ज़ा साहब अलैहिस्सलाम ही पहले ऐसे शख्स हैं जिन्होंने इसको साबित करने की कोशिश की है, या उनसे पहले भी जो उम्मत में असलाफ़ गुज़रे, बुज़ुर्गान गुज़रे, उन्होंने भी इस किस्म की वहाँ पे भी कोई तालीमात पाई जाती हैं? इस पर आप रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब क्यों नहीं, उम्मत मुहम्मदिया में बिलाशुबा बेशुमार ऐसे सुलहा और उलमा गुज़रे हैं जिन्होंने वफ़ात मसीह के अक़ीदे को बयान किया है, और उन्होंने अपनी किताबों में इस बात का ज़िक्र किया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वफ़ात पा चुके हैं। जिस तरह के हर इंसान दुनिया में जो आता है वो अपनी तबी उम्र गुजार के वफ़ात पा जाता है। तो इस ज़िमन में सबसे पहले मैं हज़रत इमाम बुखारी को लेता हूँ, क्योंकि आप जो मुहद्दिसीन हैं और उलमा हैं उनमें एक जय्यद मुकाम रखते हैं। आपने अपनी जो मशहूर हदीस की किताब सही बुखारी है, जिसको असहुल कुतुब बादा किताबिल्लाह भी कहा गया है, उसमें 3 ऐसे उमूर का ज़िक्र किया है जिससे वफ़ात मसीह के अक़ीदे को हम पूरी तरह समझ सकते हैं। वो 3 यूँ हैं, 3 बातें, 3 अहादीस यूँ हैं, या 3 वो बातें यूँ हैं कि सबसे पहले मैं पेश करता हूँ हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मज़हब हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बयान किया, और सही बुखारी में यूँ अल्फाज हैं, वक़ाल इब्न अब्बासिन मुतवफ़ी का मुमीतों का, यानी हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मुतवफ़ी का मतलब मुमीतों का, यानी मैं तुझे वफ़ात देने वाला हूँ का है। और गोया इस तरह से आपने इसी तवफ़ी के लफ्ज़ के मानी का फ़ैसला फरमा दिया। इसी तरह अगर देखा जाए तो एक दूसरी हदीस जो इमाम बुखारी ने दर्ज की, उससे भी इसी लफ्ज़ यानी तवफ़ैतनी या तवफ़ी के लफ्ज़ के मानी का फ़ैसला हो जाता है। वो कुछ यूँ है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन मेरी उम्मत के कुछ लोग दोज़ख की तरफ ले जाए जाएंगे। तो हुज़ूर फरमाते हैं कि मैं उस वक़्त कहूँगा फ़अक़ूलु या रब्बे उसैहाबी उसैहाबी, क्या है मेरे खुदा, ऐ मेरे रब, ये तो मेरे सहाबा हैं। तो उस पर खुदा ताला फरमाएगा कि तुझे नहीं मालूम कि तेरे बाद ये क्या क्या अमाल करते रहे। तो उस पर हुज़ूर फरमाते हैं, हज़रत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं वही कहूँगा जो खुदा के साले बंदे ईसा इब्न मरियम ने कहा था, कुन्तु अलैहिम शहीदम मा दुम्तु फ़ीहिम फ़लम्मा तवफ़्फ़ैतनी कुन्ता अंतर रकीबा अलैहिम, यानी मैं तो उस वक़्त तक इन पर निगरान था जब तक मैं इनमें मौजूद रहा, फिर जब तूने मुझे वफ़ात दे दी फ़लम्मा तवफ़्फ़ैतनी कुन्ता अंतर रकीबा अलैहिम। गोया बैन ही वही अल्फाज जो कुरान में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने लिए इस्तेमाल फरमाए हैं, वही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में अपने लिए इस्तेमाल फरमाए हैं। और इस तरह से इन अल्फाज के हकीकी मानों का क़यामत तक के लिए फ़ैसला फरमा दिया है कि इनका मतलब वफ़ात के सिवा कुछ नहीं हो सकता। इसी तरह तीसरी हदीस जिसका पिछली दफ़ा प्रोग्राम में ज़िक्र भी हुआ था, और वो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात पर दिया जाने वाला वो खुतबा है, जिसके बाद सहाबा का इजमा इस मसले पर साबित हो जाता है कि तमाम के तमाम अम्बिया जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले आए वो वफ़ात पा चुके हैं। उसका तफसील से ज़िक्र पिछले प्रोग्राम में गुजर चुका है। वो खुतबा भी सही बुखारी में ही दर्ज है। गोया ये 3 बातें ऐसी बताई जो हतमी तौर पर हमें वफ़ात मसीह के मसले को समझने में मदद देती। इसी तरह हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जो कि इब्तदाई ज़माने के मुहद्दिसीन में से और बुज़ुर्गान उम्मत में से हैं, और आपका बुज़ुर्गान उम्मत में से एक अपना ही मुकाम है। आपका अक़ीदा भी मुख्तलिफ़ कुतुब में बिल्कुल यही मिलता है। मसलन मजमा बिहारुल अनवार में लिखा है काला मालिकुन माता, यानी हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह फरमाया करते थे कि हज़रत ईसा वफ़ात पा गए। और इसी तरह एक मालुल इकमाल जो कि सही मुस्लिम की शरह है, उसमें यूँ भी अल्फाज मिलते हैं काला मालिकुन माता ईसा इब्न मरियम, कि हज़रत मालिक ने फरमाया कि ईसा इब्न मरियम वफ़ात पा चुके। इसी तरह हज़रत अल्लामा मुहियुद्दीन इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह का मैं अब ज़िक्र करता हूँ। उन्होंने अपनी तफसीरुल कुरान में फ़लम्मा तवफ़्फ़ैतनी के मानी लिखते हुए लिखा फ़लम्मा तवफ़्फ़ैतनी, यानी इसका मतलब ये है अफ़नैतनी बिल्कुल्लियत, यानी जब तूने मुझे कुल्ली तौर पर फ़ना कर दिया। तो और फिर आगे फरमाते हैं कुन्ता अंतर रकीबा अलैहिम लिफ़नाई फ़ीका, और जब मेरे फ़ना हो जाने की वजह से फिर तू ही उन पर निगरान था। गोया इस तरह इन्होंने भी तवफ़्फ़ैतनी के मानी
کلی طور پر فنا کر دینے اور وفات کے کیے۔ اسی طرح حضرت محی الدین ابن عربی رحمہ اللہ علیہ نے مزید بھی رفع سے مراد آپ نے اسی تفسیر القرآن جس کا میں پہلے ذکر کر رہا تھا اس میں فرمایا کہ رفع سے مراد آپ کی روح کا عالم سفلی سے الگ ہو کر عالم علوی میں چلا جانا، یعنی آپ کی روح کا اس دنیا سے رخصت ہو جانا، یعنی جسم کا اس دنیا سے جانا نہیں بلکہ روح کا جانا مراد ہے۔ اور پھر فرماتے ہیں وجب نزولہ فی آخر الزمان بتعلق ہی ببدن آخر، کہ آپ کا آخری زمانے میں جو ایک نزول ہوگا وہ ایک دوسرے وجود اور ایک نئے جسم کے ساتھ ہوگا۔ گویا بینی جو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کا عقیدہ تھا وہ حضرت علامہ محی الدین ابن عربی رحمہ اللہ علیہ نے بھی بیان کیا۔ اسی طرح حضرت امام ابن قیم کا ذکر میں کرنا چاہتا ہوں، انہوں نے اپنی مشہور کتاب زاد المعاد میں لکھا ہے کہ اما ما یذکر عن المسیح انہ رفع الی السماء وَلَهُ 33 سنۃ، کہ یہ جو کہا جاتا ہے کہ مسیح آسمان کی طرف اٹھا لیے گئے جب ان کی عمر 33 سال تھی، فَهَذَا لَا يُعْرَفُ لَهُ أَثَرٌ مُتَّصِلٌ يَجِبُ الْمَسِيرُ إِلَيْهِ، یعنی یہ جو کہا جاتا ہے کہ 33 سال کی عمر میں اٹھائے گئے، اس کے لیے ہمیں کوئی بھی متصل سند یا حدیث نہیں ملتی جس کی بنا پر اس قول کو تسلیم کر لیا جائے۔ اسی طرح آخر میں اب میں ایک خاص بات کا ذکر کرنا چاہتا ہوں، وہ ایک کتاب اسباب النزول ہے جو کہ علامہ علی بن احمد الواحدی النشاپوری کی ہے۔ انہوں نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ جب نجران کے عیسائی مدینہ میں آئے تو اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مختلف قسم کے دلائل دیے، اس میں سے مثلاً ایک دلیل یہ تھی کہ الستم تعلمون ان ربنا قیم علی کل شیء فہل یملک عیسیٰ من ذالک شیئا من ذالک شیئا، کہ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ ہمارا رب تو ہر ایک چیز کو قائم رکھنے والا ہے، تو کیا عیسیٰ علیہ السلام نے بھی اس قسم کا کوئی اختیار حضرت عیسیٰ کو بھی حاصل تھا؟ اسی قسم کے حضور دلائل دیتے ہوئے حضور فرماتے ہیں الستم تعلمون ان ربنا حی لا یموت، کیا تمہیں یہ معلوم نہیں کہ ہمارا رب تو زندہ ہے اور اس پر کبھی وفات نہیں آتی، وان عیسیٰ عطا علیہ الفناء، اور عیسیٰ علیہ السلام وہ وجود ہیں جن پر فنا آ چکی ہے۔ تو انہوں نے کہا قالوا بلا، انہوں نے کہا کیوں نہیں، ہم یہی اعتقاد رکھتے ہیں۔ تو یہ بھی اسباب النزول میں اس کا ذکر آتا ہے، لیکن ایک خاص بات جس کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یوں ہے کہ یہ اس کتاب میں یہ الفاظ موجود تھے، لیکن 1990 میں جو اس کتاب کا ایڈیشن شائع ہوا ہے اس میں سے یہ الفاظ یعنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر فنا آ گئی، یہ اڑا دیے گئے ہیں۔ اور جو میں ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہماری جماعت کی طرف سے قندیل صداقت کے نام سے ایک کتاب ہے جو شائع ہوئی ہے، اور جس میں ان تمام حوالہ جات کا جن کا میں نے ذکر کیا ہے ان کے عکسی فوٹو موجود ہیں، جس کو ضرورت ہو وہ دیکھ سکتا ہے۔ اور اسی قندیل صداقت کے صفحہ 70 سے 77 تک ان دونوں ایڈیشنز کے عکسی فوٹو موجود ہیں۔ پہلا ایڈیشن جو 1990 سے پہلے کا ہے جس میں یہ الفاظ موجود ہیں، اور دوسرا عکسی فوٹو 1990 کے ایڈیشن کا ہے جس میں سے یہ الفاظ خاص طور پہ اڑا دیے گئے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر بھی فنا آ گئی۔ تو یہ ایک تحریف کا بھی ثبوت جو ہے۔ جی بہت بہت شکریہ محمد صاحب۔ ایک سوری میں آپ سے گزارش کروں گا کہ جن علماء اور بزرگان کے نام اپنے لے ان کی فہرست ایک ہمیں صرف بتا سکیں تاکہ مربوط طریقے سے میرے ناظرین سن سکیں۔ آج جن علماء کا میں نے خاص طور پر ابھی ذکر کیا ہے وہ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، حضرت علامہ محی الدین ابن عربی، حضرت امام ابن قیم اور علامہ علی بن احمد الواحدی النشاپوری۔ اس کے علاوہ بھی بے شمار علماء ہیں جن کی ایک لمبی تفصیل ہے اور وہ پروگرام میں اس طرح سے بیان نہیں کی جا سکتی۔ جی بالکل ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ ایک بات میں ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ کافی تفصیل سے ان علماء کا ذکر ہوا ہے جو امت مسلمہ میں جنہوں نے یہی رائے بیان کی ہے۔ ذرا اگر اس بات کو ہم پیچھے لے کر جائیں تو ایک واقعہ جس کا ہمارے پروگرام میں پہلے بھی ذکر آ چکا ہے، بڑا بنیادی ہے، یاد رکھنے والا ہے، وہ ہے صحابہ کا اجماع رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے موقع پر۔ اس واقعے پر اگر ایک اور پہلو سے نظر ڈالی جائے تو ایک عجیب اچھی ایمان افروز بات سامنے آتی ہے کہ اس واقعے میں جہاں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک آیت کریمہ وما محمد اللہ رسول قد خلت من قبلہ رسل پڑھ کر استدلال فرمایا، اور جہاں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کو فوراً تسلیم کیا اور اس پر ہرگز کو جرا نہیں کی، حالانکہ ان کی بات کی نفی ہو رہی تھی لیکن انہوں نے بات سنی اور فوراً اس پر رضامندی اختیار کی اور بالکل خاموشی اختیار کی۔ اس مجلس میں
جیسا کہ تاریخ سے ثابت ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے، اس مجلس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے۔ تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو چاروں خلفائے راشدین جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یکے بعد دیگرے خلافت کے منصب پر فائز ہوئے، یہ چاروں خلفاء اس موقع پر موجود ہیں۔ اور ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جہاں مجموعی طور پر صحابہ کا اس بات پر اجماع ہوا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، وہاں پر یہ چاروں کبار صحابہ جو بعد میں خلفائے راشدین بنے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یکے بعد دیگرے قائم مقام بنے، ان سب نے بھی اس موقع پر اس بات پر اتفاق کیا۔ تو یہ بزرگان میں گویا دیکھا جائے تو سب سے چوٹی کے صحابہ کا دور آتا ہے، تو صحابہ میں یہ چوٹی کے صحابہ ہیں جن کا اجماع اس بات پر ثابت ہوتا ہے۔ پھر ایک مزید بات یہ ہے کہ جس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تو ان کے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہوں نے اس موقع پر ایک خطبہ دیا، اس میں بھی انہوں نے اس بات کا ذکر کیا کہ میرے والد حضرت علی کی روح 27 رمضان المبارک کو قبض کی گئی، اور یہ وہی دن ہے جس دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی روح کو بھی اٹھایا گیا اور انہوں نے وفات پائی۔ تو گویا انہوں نے بھی مزید اس بات کی تائید کی۔ تو یہ جو اس موقف کی تائید ہے یہ ہمیں خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر پھر بعد کے علماء کا زمانہ جس کی تفصیل آپ نے سنی اس میں نظر آتا ہے، اور حالیہ دور میں بھی عرب کے علماء نے، علامہ محمود شلتوت نے اور دوسرے بے شمار نے اسی بات پہ اتفاق کیا۔